الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علماء کرام مجھے اپنی کمائیگی کا اپنی کم ملنی کا احساس ہے میں اس ساری محفل میں اعتراف کرتا ہوں کہ آپ لوگوں سے سب سے کم ملم ہوں لیکن آج اس محفل میں کھڑے ہو کے مجھے ایک عجیب و غریب قسم کی سعادت نصیب ہوئی ہے تو جو شاید میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے صحابہ تشریف فرما تھے آپ نے پوچھا دیکھو جنگیں شروع ہو جائیں گی کہا یمن میں جنگ ہوگی عراق میں جنگ ہوگی شام میں جنگ ہوگی صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم کدھر جائیں فرمایا علیکم بالشام شام کی طرف جانا دوبارہ کہا علیکم بالشام شام کی طرف جانا تیسری دفعہ کہا علیکم بالشام شام کی طرف جانا میں اس سعادت کے کیا قربان جاؤں کہ شام خود یہاں آ گیا شام نے خود بیعت کر دی علیکم بالشام یہ ہے وہ دھرتی جس کے بارے میں رسول اللہ کی حدیث اقبال بیان کرتے اور کہتے ہیں میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا یہاں سے میرے نبی پاک سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اس خطے سے ٹھنڈی ہوا آتی تھی اس خطے میں شام چل کے آ گیا علیکم بالشام میں زیادہ باتیں نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ علامہ صاحب کی زندگی کے چند لمحوں کے طفیل مجھے وہ کیفیتیں حاصل ہوئی ہیں کہ جو 65 سال کی عمر میں حاصل نہیں ہوئی تھی ایک بات یاد رکھیے ہم سب کا اجتماع ہم سب کا یہاں ہونا ایک اور شخص کی جوتیوں کی صدقے ہے وہ علامہ نہیں ہے وہ غازی ممتاز قادری ہے میں سچی بات کہتا ہوں کھل کے کہتا ہوں کہ اس شخص کی قربانی یہ ثابت کر گئی تھی کہ اس دھرتی میں ابھی لوگ زندہ ہیں یہ میڈیا کے لوگ بیٹھے ہیں ایک آخری ازالہ کر کے جانا چاہتا ہوں بہت سے لوگ کہتے ہوں گے کہ سلمان تاثیر نے کوئی ایسی کیا بات کہہ دی تھی کہ اس کو قتل کر دیا گیا میری آخری جو اس کی ٹی وی کے اندر مناظرہ ہوا تھا وہ میرے ساتھ ہوا تھا ایک شو کے اندر آسیہ نے چند لوگوں کے سامنے رسول اللہ کی توہین کی تھی ایک شخص میں مثال دیتا ہوں کوئی بندہ آ کے کہے آپ سے کہ آپ کے باپ کو کسی عورت نے 6-7 لوگوں کے سامنے برا بلا کہا ہے اور ایک اور شخص ٹی وی کے یہ کیمرے لے کے اس عورت کے پاس پہنچ جائے اور آپ کہیں گے کہ یہ کون ہے اور وہ بیٹا ہو تو پھر آپ کیا کہیں گے اس بیٹے کے نام پہ اس نے 22 کروڑ لوگوں کے سامنے ان لوگوں کا دل چل نہیں کیا کوئی شک نہیں ہے مجھے اس کے گستاخ ہونے پہ کوئی شک نہیں ہے گستاخ رسول کی ایک صدا گستاخ رسول کی ایک صدا میں نے من سب نبیین میں نے اس کے سامنے ٹی وی میں کہا تھا میں نے کہا دیکھو اس نے ایک گاؤں میں گستاخی کی تھی تم نے 22 کروڑ لوگوں کے سامنے میرا دل چلنی کیا ہے اور ایک شخص نے ثابت کیا کہ ہاں ابھی دیوانے اور فردانے موجود ہیں اقبال جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو انہوں نے ایک شعر کہا تھا بڑا عجیب و غریب شعر ہے آج مجھے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو یہاں کھڑے ہوئے آخری دفعہ مجھے یاد ہے اچھی طرح چند عرصہ پہلے میں ان سے ملاقات کے لیے حاضر ہوا تھا ان کی دستپوسی کے لیے حاضر ہوا تھا علامہ اقبال نے کہا تھا سرود رفتہ بعد آیت نہایت کہ پتہ نہیں پرانے لوگوں والی خوشبو دوبارہ واپس آتی ہے کہ نہیں نسیمیں از حجاز آیت کے نہایت کہ حجاز کی ٹھنڈی ہوا دوبارہ آتی ہے کہ نہیں آتی ہے کہ میں چلا گیا سرامد روزگار ای فقیرے دگر دانائے راز آیت کے نہایت کہ اس فقیر چلا گیا ہے پھر دوبارہ کوئی دانائے راز آتا ہے کہ نہیں آتا ہے
आज इतना अरसा गुजर गया है, सच्ची बात यह है कि इस कौम को जो तोहफा अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी की सूरत मिला था, जिक्र करते हुए तकलीफ होती है कि आज हमारी आंखों से ओझल है। कोई हम में खता जरूर है ऐसी, मैं अपने गिरबान में झांकता हूं तो कुछ लगता है मुझ में खता जरूर है। मैं इस मीडिया के लोगों का बंदा हूं, ये सारे कैमरामैन खड़े हैं, ये हर दूसरे को लाइव दिखाएंगे, मेरे सैयद खादिम रिज़वी को लाइव नहीं दिखाया इन लोगों ने। जिस दिन पहले दिन मैंने मुमताज कादरी का जनाजा दिखाने की कोशिश की, सुबह से लेकर शाम तक इन लोगों पर कोई पाबंदी नहीं थी, इन्होंने खुद बंद किया हुआ था। हम में कुछ गलतियां हैं, वरना अल्लाह अपने तोहफे लेके छीना नहीं करता। दुआ करें अल्लाह तबारक व ताला याद रखे एक सुन्नत जो अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब ने जिंदा की थी, उसी को जिंदा रखिएगा। हम सब का ईमान है कि सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं, और जिंदा होने के वक्त किसी और को कायद नहीं माना जा सकता, किसी और की लीडरशिप नहीं चल सकती। मैं उन तमाम उलमा से कहता हूं, निकलो उन जगहों से, उन इलाकों से कि जहां पर वो लोग बैठे हैं जिन्होंने 70 साल सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है, जिन्होंने खत्मे नबूवत पे डाके डाले हैं। तुम्हारा अगर हिसाब उनके साथ है तो तुम्हें मुबारक, हमारा हिसाब एक नारा आखिरी लगाते जाएगा, लबैक।